अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। इंतहाई अफसुर्दा दिल के साथ आज की खबर मैं आपके सामने रख रही हूँ। लाहौर में एक बड़ा ही दिल चीर देने वाला वाकया पेश आया है। ये औरत जिसकी आप तस्वीर देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये मैं कहूंगी सिफाक, नापाक, गलीज, ये बहुत छोटे लफ्ज हैं इस औरत के लिए। इसने किया क्या है, ये आजकल 7.5 माह की हामला है। डिलीवरी से 1.5 माह पहले अपने पेट में पलने वाले बच्चे को और एक 1.5 साल के बच्चे जो दुनिया पर मौजूद है, यानी 2 बच्चे, दोनों बच्चों को इस औरत ने खा लिया डाइन की तरह। फिर ये सिफाक औरत एक ऐसा घनौना प्लान बनाती है जिसे सुनकर मेरे हाथों में, मेरी जबान में जान नहीं रही कि मैं बयान कैसे करूं। मेरी रूह कांप गई। सुनकर आप भी लरज उठेंगे कि औलाद जैसी नेमत से जिसके लिए लोग तरसते हैं, मरते हैं, जिंदगी गुजार देते हैं, औलाद जैसी नेमत के साथ ये सलूक। मैं डिटेल्स की तरफ आती हूँ। ये लाहौर में वाकया पेश आया है जनाब। इस वाकये की जो तमाम की तमाम बैकग्राउंड्स हैं वो कसूर कोट राधा किशन से शुरू होती हैं। कोट राधा किशन में एक लड़की है जनाब, उसका नाम है किंजा, और किंजा जो है वो 14 साल की उम्र है उसकी। वालिदैन इसकी कम उम्री में शादी कर देते हैं एक मोहम्मद नवीद नाम के लड़के के साथ, और नवीद जो है वो वैसे भी इनका रिश्तेदार है। निकाह होता है तो शौहर बन जाता है। कुछ अरसा ये वहां कोट राधा किशन में दोनों मियाँ बीवी रहते हैं। फिर उसके बाद नवीद को एक नौकरी मिल जाती है फैक्ट्री के अंदर, और ये फैक्ट्री कोट राधा किशन के एरिया में मौजूद है। ये क्या करता है, सबसे पहले वहां पर जाकर एक मकान लेता है रेंट के ऊपर। मकान लेने के बाद ये अपनी बीवी को लेता है और उस मकान में शिफ्ट हो जाता है और जिंदगी गुजरने लगती है। अल्लाह ताला इस जोड़े को एक बेटा अता फरमाते हैं जिसका नाम ये मोहम्मद अजलान रखते हैं। अब इनकी शादी को 4 साल गुजर चुके हैं। अजलान जो है वो हो चुका है तकरीबन 1.5 से 2 साल का, और किंजा जो है वो इस टाइम हो चुकी है 18 साल की। अब किंजा दोबारा से प्रेग्नेंट है, एक बेटा है जी 1.5 से 2 साल का, और अल्लाह ने फिर से खैर डाली है और फिर से ये प्रेग्नेंट है। तकरीबन 7.5 माह हम कहेंगे कि ये प्रेगनेंसी इसकी जो है वो 7.5 मंथ्स की हो चुकी है। और नॉर्मली मेडिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो आफ्टर 9 मंथ्स डिलीवरी हो जाती है। 23 जनवरी को किंजा अपने शौहर को एक फोन कॉल करती है और कहती है कि नवीद, मैं नहाने गई थी, वापस आई हूँ, अजलान नजर कहीं नहीं आ रहा, बड़ी परेशान हो गई हूँ, भागी हूँ फौरन मोहल्ले में, गली में, और जाकर मैंने बड़ा ढूंढा है अजलान को, अजलान नजर ही नहीं आ रहा, तुम जल्दी से आ जाओ। नवीद इस कॉल को सुनता है, भागता है घर की तरफ। घर आके मोहल्ले में ढूंढता है, लोगों से पूछता है, मस्जिद चला जाता है, ऐलान करवाता है, लेकिन तमाम एफर्ट्स के बाद अजलान का कुछ अता पता नवीद को, बाप को नहीं चलता। एट द एंड पुलिस स्टेशन चला जाता है रायगंज सिटी। वहां पर जाकर सारी बात बताता है और कहता है कि मेरा अजलान नहीं मिल रहा, न जाने किसने ले लिया, कौन अगवा करके ले गया, आप एक पर्चा दर्ज कर दें। पुलिस फौरन इसकी एफआईआर को दर्ज करती है। अब जब पुलिस इसके साथ फौरन ढूंढने निकल जाती है, लोगों से पूछती है अता पता, मगर कुछ सुराग नहीं मिलता। उसके बाद पुलिस कहती है तुम परेशान नहीं हो, घर चलो हमारे। ये आदमी घर चला गया। अब नवीद है और किंजा है घर के ऊपर। पुलिस आ गई है घर जी। आकर पुलिस ने पूछा है माँ से, पुलिस कहती है आपके बच्चे की सही उम्र क्या है? कहती है तकरीबन 1.5 साल 2 साल का है। पुलिस कहती है क्या चलता फिरता है ठीक से? कहती है नहीं, अभी चलना कहाँ आया, अभी तो रेंगता है। हम जैसे कहते हैं ना आम घरों में हम कहते हैं जी बच्चे को क्रॉलिंग आ गई है, तो ये बच्चा क्रॉलिंग सिर्फ करता है प्रॉपरली, ये क्रॉलिंग करता है जी। पुलिस कहती है जब क्रॉलिंग करता है तो फिर ये घर से बाहर कैसे चला गया? वो तो चल ही नहीं सकता। तो माँ कहती है मुझे लगता है कि ये क्रॉलिंग करते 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 गली में चला गया है और वहां से किसी ने मेरा बच्चा पकड़ लिया, और फिर साथ जोर जोर से रोने लगती है ये ड्रामेबाज माँ। अगले दिन दोपहर 3 बजे पुलिस बताती है नवीद को कि तुम्हारे बेटे अजलान की लाश फसलों में से मिली है। बाप इस जुमले को सुनता है तो चीखे मारने लगता है और कहता है कि अभी कहाँ है मेरा अजलान? अभी अस्पताल है। अस्पताल का नाम बताया जाता है तो नवीद फौरन अस्पताल पहुंचता है, बच्चे के स्ट्रेचर के पास जो सफेद कलर की चादर में लिपटा है। चूंकि 1.5 साल का है तो इतना सा वजूद है इस बच्चे का, इतना सा, कोई बड़ा वजूद नहीं है कि पूरे बेड पे आ गया। अल्लाह अकबर। बच्चे की हालत जरा सुन लें। इस बच्चे का पहले गला दबाया है, अच्छी तरह सांस बंद किया है,
قتل کر دیا. پھر پیٹرول اس کی باڈی پر چھڑکا ہے, اس کے جسم پر چھڑکا ہے, آگ لگائی ہے اور ازلان کا جسم جل کر جھلس گیا. یہ حالت ہے باڈی کی, یہ حالت ہے اس لاش کی. باپ پوچھتا ہے کہاں سے ملا میرا ازلان؟ رو رہا ہے, چیخ رہا ہے, کس نے کیا میرے ازلان کے ساتھ یہ سب؟ پولیس کہتی ہے تمہارے بیٹے ازلان کو تمہاری بیوی کنزا نے قتل کیا ہے. اس کا ایک عاشق بھی ہے, آنکھیں پھٹی کی پھٹی ہیں اور سن رہا ہے پولیس کی بات. اس کا ایک عاشق ہے اسلام, اس نے بھی ساتھ مل کر تمہارے بیٹے کو قتل کیا ہے, ان دونوں نے مل کر مارا ہے تمہارے بچے کو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیس ان دونوں تک کیسے پہنچی؟ پولیس جب ان کے گھر آئی تھی تو ان دونوں سے ان کے موبائل فونز لے کر چلی گئی تھی. پولیس کنزا کے موبائل کو پولیس اسٹیشن لا کر ڈیٹیل کے ساتھ چیک کرتی ہے, گیلری کو, ڈائلڈ نمبر کو, ریسیونگ کانٹیکٹس کو, مسڈ کالز کو. تو پتہ چلا کہ ایک نمبر ہے جو بہت ہی زیادہ ڈائلڈ میں اور ریسیونگ لسٹ میں نظر آتا ہے, کنسسٹنسی کے ساتھ رابطے میں ہے. اس نمبر کی پولیس لیتی ہے ڈیٹیل تو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو اسلام نامی کسی آدمی کا ہے. پولیس اس کی فوراً سے لوکیشن لیتی ہے تو لوکیشن آ جاتی ہے. لوکیشن لینے کے بعد پولیس وہاں پر کرتی ہے ایک ریڈ, اور ریڈ کے دوران پولیس اسلام کو پکڑ کر تھانے لے آتی ہے. یہ جو اسلام ہے جب اس کو پولیس لے کر آتی ہے, پوچھتی ہے تو کہتا ہے کہ میں تو کنزا کا عاشق ہوں, پچھلے 5 سال سے بڑا پرانا عاشق ہوں اور آج بھی عاشق ہوں. پولیس کہتی کیسے قتل کیا ہے, جلدی بولو. تو کہتا ہے 23 جنوری کو کنزا نے ایک نوکرانی جو کہ اسی محلے میں لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہے, اس کی گود میں بچہ میرے پاس بھجوایا. میں نے بچے کو لیا, بائک پر آگے بٹھایا, تھوڑا سا آگے گیا ہوں, پیٹرول پمپ آ گیا, پیٹرول پمپ سے میں نے 1 لیٹر پیٹرول لیا اور پھر چل پڑا. پھر کچھ مزید آگے گیا, تقریباً 10 کلومیٹر, تو کماد کی فصلیں شروع ہو جاتی ہیں. تو کماد کی فصل کے پاس گیا, بائک کی بریک لگائی, بچہ گود میں ڈالا اور فصلوں میں چلا گیا. جا کر میں نے اس کا دبایا گلا. جب خوب گلا دبایا تو ظاہرہ بچہ تھا, فوراً اس کا دم نکل گیا, سانسیں بند ہو گئی. میں نے اس کو پکڑا, ٹھا نیچے مارا فصلوں میں. وہ لیٹر پیٹرول جو خریدا تھا وہ بوتل لایا, بائک میں سے اس کے اوپر ڈالا, آگ لگائی اور مار دیا. اور ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے کہ اس قتل میں کنزا بھی شامل ہے. پولیس کرتی ہے پھر سے ایک ریڈ, اور ریڈ کر کر پولیس اس نوکرانی کو, کنزا کو بھی گرفتار کر لیتی ہے لیڈی پولیس کے ساتھ, اور لے آتی ہے تھانے میں. پولیس کہتی ہے بی بی اسلام سے تعلق کتنے عرصے سے ہے؟ کہتی ہے پچھلے 5 سال سے. پولیس پوچھتی ہے تمہاری تو شادی کو 4 سال ہو گئی, کیا چکر کیا ہے؟ کہتی ہے جب میں 13 سال کی تھی میں اسلام کو پسند کرتی تھی, مجھے اسلام سے شادی کرنی تھی. یہ بات میرے گھر والوں کو پتہ چل گئی, انہوں نے اس وجہ سے جلدی 14 سال کی عمر میں میری شادی کر دی کہ کہیں میں اسلام کے ساتھ بھاگ نہ جاؤں. اچھا. پولیس کہتی ہے اب بچہ تو مار دیا, اب آگے کیا سوچا تھا؟ کہتی ہے ہمارا پلان یہ تھا کہ پہلے بچے کو قتل کرتے ہیں, پھر اس کے بعد نوید کو بھی اسی طرح ہم نے مارنا تھا. جب یہ دونوں سائیڈ پہ ہو جانے تھے, راستہ صاف ہو جانا تھا, تو میں نے اسلام سے شادی کر لینی تھی. میرا اتنا سا پلان تھا. اب یہ 3 لوگ, اسلام, نوکرانی اور کنزا, یہ تینوں ہیں اس ٹائم صفاق ملزم جو پولیس کی حراست میں ہیں, اریسٹ ہیں. شوہر نوید کو بھی پولیس نے بلایا اور پوچھا کہ نوید تمہیں پتا ہے تمہارے گھر میں کیا چل رہا ہے؟ کہتا ہے سر مجھے اس بات کا علم ہے کہ میری بیوی 2 مرتبہ پہلے بھی اسلام نام کے لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی تھی. بڑے بیچ میں ڈلے, معافی تلافی کی, اس نے بھی معافی مانگی اور کہا کہ آئندہ نہیں ہوگا, چھوڑ دو اس دفعہ. میں نے چھوڑ دیا, پھر سے گھر بسایا, پھر بھاگی, میں نے پھر گھر بسایا. لیکن مجھے اتنا علم نہیں تھا کہ اس حد تک بھی یہ دونوں جا سکتے ہیں. بچے کی تصویر, والدہ کی تصویر, عاشق کی تصویر میں نے ذاتی طور پر جب دیکھی تو مجھے اس عورت سے گھن آئی, گھن, نفرت سی, غلاظت سی محسوس ہوئی. اللہ تعالیٰ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت کا درجہ رکھتا ہے, کیوں؟ کوئی اور کیوں نہیں بن جاتا؟ کیونکہ بڑی تکلیف کے عالم سے گزرنے کے بعد وہ بچہ دنیا پر آتا ہے. کہتے ہیں اگر کسی مرد کو بچہ پیدا کرنا پڑ جائے تو وہ بچہ نہیں پیدا کرے گا ساری زندگی. یہ درجہ عورت کو اس لیے دیا گیا ہے کہ وہ کسی کے 4, 5, 3, 2, 1 بچے پیدا کرتی ہے. اللہ نے درجہ رکھا ہے, صبر تحمل ڈالا ہے اندر اتنا کہ یہ بچے نے دنیا پہ اسی تکلیف کے عالم میں آنا ہے, اور پھر پاؤں کے نیچے جنت رکھ دیا ہے. یہاں پر
اس ماں کو میں یہ کہتی ہوں ماں نہیں کہنا چاہیے، ڈائن کہنا چاہیے. یہ ڈائن ہے، اس نے ازلان کو پیدا کیا، ایک ڈائن نے جنم دیا، پھر ایک اور بچے کو یہ ڈائن جنم دینے جا رہی تھی. 7.5 months گزر چکے، 1.5 ماہ کے بعد ڈیلیوری ہوگی، قتل کے کیس میں اندر ہو گئی، اب جیل ہوگی، جیل جائے گی، اور پھر اسی دوران یہ بچہ پیدا بھی ہوگا. کہاں پر؟ جیل کے ہسپتال میں. جب بچے کی ڈیلیوری ہوگی تو یہ بچہ جو پہلی آنکھ کھولے گا وہ جیل کے اندر کھولے گا، اور نہ جانے اس کی کان میں آذان کون دے گا. پھر یہ آنکھیں کھولے گا اور بڑا ہوگا تو جیل کو اپنا گھر تصور کرے گا کہ یہ میرا گھر ہے، کیونکہ اس نے آنکھ ہی وہاں پہ کھولی ہے. تو قصور کیا تھا اس بچے کا؟ میرا سوال صرف اتنا سا ہے، کیونکہ ماں ڈائن تھی، ماں صفات تھی، ماں واہیات تھی، ماں غلیظ عورت تھی. یہ قصور جو بچہ بھگتے گا، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے.